السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں ہم ایک دو حدیثیں اور آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، جن سے آپ کو یہ بات بہت واضح ہو جائے گی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اٹھنے والے فتنوں کی نشاندہی اور پیشن گوئی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف فرمائی بلکہ حضرت عثمان کو حق پر قرار دیا۔ ابو اشعث صنعانی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ملک شام میں خطبہ یعنی واعظ و نصیحت کے لیے جمع ہوئے تو ان میں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ سب سے آخر میں حضرت مرہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا، اگر میرے پاس ایک حدیث نہ ہوتی جو میں نے اللہ کے رسول سے سنی ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نصیحت کے لیے کھڑا نہ ہوتا۔ وہ یہ کہہ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جلد آنے والے فتنوں کا ذکر کیا تو وہ کہتے ہیں کہ اس دوران ایک شخص وہاں سے گزرا اور اس نے اپنا سر ایک کپڑے سے ڈھانپ رکھا تھا۔ آپ نے فرمایا، ھذا یومئذ علی الہدى، یہ شخص اس دن ہدایت یعنی حق پر ہوگا جب فتنے اٹھیں گے۔ تو وہ کہتے ہیں میں اس شخص کی طرف بڑھا تو وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ پھر میں نے ان کا چہرہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کیا اور پوچھا، کیا یہی شخص؟ آپ نے فرمایا، نعم، ہاں یہی شخص۔ اس روایت کو امام ترمذی نے کتاب المناقب میں روایت کیا ہے، اسی طرح اور اس کی سند درجہ صحیح کو پہنچتی ہے۔ اسی طرح اس کو امام احمد ابن حنبل نے فضائل الصحابہ کے ضمن میں بھی روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت مرہ بہزی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم مدینہ کے راستوں میں سے کسی راستے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے کہ آپ نے فرمایا، کیف تصنعون فی فتنة تثور فی اقطار الارض کأنها صیاص البقر، تم اس فتنے میں کیا کرو گے؟ کیف تصنعون فی فتنة تثور فی اقطار الارض، جو زمین کے کناروں سے اس طرح اٹھے گا، کأنها صیاص البقر، کہ جس طرح گائے کے سینگ ابھرے ہوتے ہیں۔ تو صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، آپ ہی بتائیں اس وقت ہم کیا کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علیکم بہذا و اصحابہ، تم اس آدمی اور اس کے ساتھیوں کو لازم پکڑ لینا۔ سید حضرت مرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے جلدی کی اور اس شخص کی طرف لپکا جس کی طرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا تھا۔ تو میں نے کہا، اے اللہ کے نبی، کیا یہ شخص؟ آپ نے فرمایا، ھذا، ہاں یہ شخص۔ تو وہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ اس روایت کو امام ابن حبان نے الصحیح میں روایت کیا تو درجہ صحیح کی یہ روایت ہے۔ اسی طرح جو ہے اس کو امام احمد نے المسند میں روایت کیا ہے۔ تو بہرحال یہ چند ایک آپ کو میں نے ریفرنسز دیے ہیں ان روایتوں کے جس میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق بتایا اس وقت جب لوگ فتنہ لے کر اٹھیں گے۔ اور اسی طرح جو ہے اس روایت میں وہ جو الفاظ آتے ہیں نا کہ کیف تصنعون فی فتنة تثور فی اقطار الارض، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پہ اقطار الارض کا جو لفظ استعمال کیا، جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن میں بھی ہے کہ لفظ اقطار قطر کی جمع ہے اور قطر کا مطلب ڈائیمیٹر ہوتا ہے۔ تو یہ حدیث سے بھی یہ بات صاف واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام میں کانسیپٹ آف ورلڈ جو ہے نا وہ اسفیریکل ہی ہے، کبھی فلیٹ نہیں رہا، جس کو بہت سارے لوگ ایکسپلوئٹ کرتے ہیں، اسپیشلی آج کل کے زمانے میں جو غیر مسلم ہیں وہ ایکسپلوئٹ کرتے ہیں کہ شاید قرآن فلیٹ ارتھ پیش کرتا ہے۔ نہ قرآن پیش کرتا ہے جس کو میں نے آپ کو سورہ رحمان کی آیت کے ضمن میں بتایا، نہ حدیث نبوی میں اس فلیٹ ارتھ کا کانسیپٹ ہے۔ اسی طرح اس ضمن میں جو آخری روایت آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، حضرت موسیٰ بن عقبہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے نانا ابو جیبہ رحمۃ اللہ علیہ سے بیان کرتے ہیں کہ وہ حضرت عثمان غنی کے گھر گئے
جب انہیں گھر میں محصور کر دیا گیا تھا تو انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے باغیوں کے ساتھ بات کرنے کی اجازت طلب کر رہے ہیں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اجازت دے دی، چنانچہ وہ کھڑے ہوئے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمانے کرنے کے بعد فرمانے لگے، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، بلا شبہ میرے بعد تمہیں فتنوں اور اختلافات کا سامنا ہوگا، یا یہ فرمایا کہ اختلاف اور فتنوں کا۔ لوگوں میں سے کسی نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، ہم اس وقت کس کا ساتھ دیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علیکم بالامین واصحابہ، تم اس وقت امین امانت دار شخص اور اس کے ساتھیوں کو لازم پکڑنا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرماتے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف اشارہ کیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہو یشیر الی عثمان بذالک، اور آپ یہ فرماتے ہوئے حضرت عثمان کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ اور اس روایت کو امام احمد ابن حنبل نے روایت کیا ہے، اس کی سند درجہ حسن کو پہنچتی ہے، اسی طرح اس کو امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔